فرماتے ہیں کہ دو اور چیزیں کہ جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات مرنا یہ بھی عذاب قبر سے مستثنا ہے. بہرحال حساب و کتاب قیامت دن ہوں گا اس سے مستثنا نہیں ہے, اس سے چھوٹ نہیں ہے, صرف عذاب قبر سے اس کی فتنے سے چھوٹ ہوں گی. اور اسی طرح آپ سے فرماتے ہیں پیٹ کی بیماری سے جو شخص مرے یہ بھی عذاب قبر